بتواري عسباس عرهي برات كرن عين كار بار بار دين عصات وي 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 شو قايد الميرا بردم سنة باية. تو یہ سوال جو آخری گانے کے ساتھ تھا وہ کیا تھا؟ لڑکی ہے کہاں؟ سنا سفر پر پریم نگر ہے مل پائیں گے کیا ہم تم سے جو رات بیتی سہ پائیں گے چھوٹی عمر پر بری نظر ہے مل جائیں گے یہ ہم تم سے چھپا چھپائی نظر تو آئی نا بتواري عسباس عرهي برات كرن عين كار بار بار دين عصات بتواري عسباس عرهي برات كرن عين كار بار بار دين عصات.